ناظرین، کھانسی ایک قدرتی اور حفاظتی جسمانی رد عمل ہے جو پھیپھڑوں، سانس کی نالیوں اور گلے میں انفیکشن یا سوزش کی وجہ سے جمع ہونے والے مواد، ریشہ یا بلغم کو صاف کرنے میں مدد دیتا ہے۔ کھانسی خشک بھی ہو سکتی ہے اور گیلی بھی، یعنی ریشہ اور بلغم والی۔ کھانسی کی آواز سے پتہ چلتا ہے کہ یہ خشک ہے یا گیلی۔ عموماً اوپر والے نظام تنفس یعنی گلے کی انفیکشن یا سوزش کی وجہ سے، گلے میں خراش کی وجہ سے کھانسی خشک آتی ہے، اور جب انفیکشن پھیپھڑوں، سانس کی نالیوں میں سوزش ہو جائے اور اس میں ریشہ اور بلغم جمع ہونے کی وجہ سے کھانسی میں ریشہ کی آواز آتی ہے، کھڑکنے لگتی ہے، اور اسے گیلی کھانسی کہتے ہیں۔ عموماً کھانسی 7 سے 10 دن میں ٹھیک ہو جاتی ہے، لیکن اگر کھانسی 4 ہفتے سے زیادہ برقرار رہے تو اسے کرونک کف کہتے ہیں، اور اس کے لیے مزید تشویش اور تشخیص کی ضرورت پڑتی ہے۔ ناظرین، کھانسی کی ایک عام اور بہت زیادہ وجہ وائرل انفیکشن ہے، تاہم یہ انفیکشن بیکٹیریل بھی ہو سکتی ہے۔ ناک بند ہو جاتا ہے، ناک سے پانی بہتا ہے، اور ناک بند ہو جانے کی وجہ سے جب ریشہ بلغم گلے میں گرتی ہے تو گلے کی خراش سے کھانسی شروع ہو جاتی ہے۔ گھر میں سگریٹ نوشی کا دھواں اور لکڑیاں وغیرہ جلانے سے پیدا ہونے والا دھواں بھی کھانسی کا باعث بنتا ہے۔ اس کے علاوہ کسی بھی قسم کی الرجی سے بھی کھانسی ہو سکتی ہے، جس میں اگر گھر میں کوئی درخت وغیرہ، کوئی پودے، کوئی جانور یا پرندے رکھے ہوئے ہیں، یا گھر میں پڑے صوفے اور قالین جن کی روزانہ ڈسٹنگ یا صفائی نہیں ہوتی، یہ بھی کھانسی کا باعث بن سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر ماں چھوٹے بچوں کو مناسب پوزیشن میں بیٹھ کر گود میں لے کر دودھ نہ پلائے، لیٹ کر پلائے، خاص کر رات کو سوتے وقت، تو جب دودھ معدے سے خوراک کی نالی کے ذریعے گلے میں آتا ہے تو یہ تیزابیت والا دودھ گلے میں خراش پیدا کرتا ہے اور یہ کھانسی کا باعث بنتا ہے۔ ان سب وجوہات یا باتوں کے علاوہ اگر چھوٹا بچہ کھانا کھاتے وقت یا کھیلتے وقت کوئی چیز سانس کی نالی میں چلی جائے تو وہ بھی شدید قسم کی کھانسی اور ایمرجنسی کا باعث بن سکتی ہے۔ ناظرین، اگر بچے کو کھانسی کے ساتھ تیز بخار یا سانس لینے میں آواز آنے لگ جائے، یا بچہ کھانے پینے میں مشکل محسوس کرے اور قے آنے لگ جائے، اور ہونٹ یا جلد کی رنگت نیلی محسوس ہو یا ہونے لگ جائے تو فوراً ڈاکٹر سے رجوع کرنا چاہیے۔ ناظرین، کھانسی کے ابتدائی گھریلو علاج میں بچے کو مناسب اور صاف ستھرا ماحول اور زیادہ پینے والی چیزوں کا استعمال، اور اس کے علاوہ گھر کے کمرے میں مناسب نمی والی فضا ہونی چاہیے۔ بچے کو اگر گھر میں کسی بڑے کو کھانسی وغیرہ ہے تو اس سے دور رکھنا چاہیے۔ ناک بند ہونے کی صورت میں بچے کو احتیاط کے ساتھ گرم پانی کی بھاپ اور اس کے علاوہ مختلف نیزل ڈراپس بھی ڈالے جا سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ 1 سال سے اوپر والے عمر کے بچوں کو 1 چمچ شہد نیم گرم پانی میں ملا کر صبح و شام دیا جا سکتا ہے۔ 1 چمچ شہد میں اگر 1 چمچ لیموں کا رس ملا لیں ساتھ، تو شہد بھی اینٹی آکسیڈنٹ ہے، اور ساتھ میں لیموں کے رس میں بھی وٹامن سی ہوتا ہے جو کہ اینٹی آکسیڈنٹ ہے، وہ بھی کھانسی کو دور کرنے میں مدد دے سکتا ہے۔
1 سال سے کم عمر کے بچوں میں شہد کے استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ چھوٹے بچوں میں مختلف قسم کے کف سیرپس کا استعمال ڈاکٹر کے مشورے کے حساب سے کرنا چاہیے۔ ناظرین، کھانسی کی وجوہات کے حوالے سے بتائی گئی معلومات اگر اچھی لگیں تو اپنے حلقہ احباب میں ضرور شیئر کریں۔ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی چینل بھی سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔